अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूं तो सवाबी जलसा अपने अरूज पर है। तहद नज़र आवाम ही आवाम है, मीलों दूर तक गाड़ियां ही गाड़ियां हैं और उसके सराउंडिंग में जितने इंटरचेंजेस हैं वो सब चौक हो चुके हैं। इसके बावजूद कि पूरे पाकिस्तान में रुकावटें खड़ी कर दी गई थी, फिर भी कराची से लेकर स्कर्दू तक आवाम वहाँ पहुँच चुके हैं। सवाबी के जलसे को इतना बड़ा हो जाना या उसका कामयाब हो जाना मेरे नज़दीक इतना हैरान कुन नहीं है, इसलिए कि खैबर पख्तूनख्वा के किसी भी इलाके में किसी बड़े जलसे को मुनक्कद करना कोई मुश्किल काम नहीं है। वो सब इमरान खान के दीवाने हैं। मेरे लिए खुशगवार हैरत उस दिन होगी जब मीनार पाकिस्तान पर 4-5 लाख अफराद जमा होंगे, तो मैं समझूंगा कि वाकई पंजाब जाग गया है। लाहौर की आबादी 1 करोड़ है, सिर्फ लाहौर की, और उसमें से अगर 5 लाख अफराद भी मीनार पाकिस्तान पहुँच जाएँ तो मेरा ख्याल है कि आप तमाम अफराद की आने वाली नस्लों की उमंगों की तर्जुमानी हो जाएगी। और मैं तो आज तक यही सुनता आया हूँ बचपन से कि लाहौरिये बहुत दिलेर होते हैं, बड़ी गयूर कौम है लाहौरिये, लेकिन इस बार मुझे लग नहीं रहा कि मामला तो कुछ और तरफ जा रहे हैं। मैं वो अल्फाज नहीं अदा करना चाहता, लेकिन सच ये है कि वो रिज़ल्ट भी नहीं नज़र आ रहा जो लाहौरियों से के मुतालिक हम सुन चुके थे। अगर लाहौर चाहे, सिर्फ लाहौर चाहे, तो 5 लाख अफराद अगर बाहर आ जाएँ तो काया पलटी जा सकती है। और दूसरी जानब बांग्लादेश की सड़कों पर आवाम सजदा रेज़ हैं, वहाँ की आवाम शुक्राने के नवाफल अदा कर रहे हैं, वहाँ की पार्लियामेंट में लगी नशस्तों पर आवाम बैठी हुई है, वहाँ के वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अंदर आवाम मौजूद है, और वहाँ के आर्मी चीफ़ ने शेख हसीना वाजिद को 45 मिनट का टाइम दिया था कि आपके पास सिर्फ 45 मिनट हैं, उसमें जो फ़ैसला करना है आप कर लीजिए, इस्तीफ़ा दे दीजिए तो हम आपको निकाल देते हैं। और फिर वहाँ के आर्मी चीफ़ ने शेख हसीना वाजिद को वहाँ से फ़रार कराने में मदद फराहम की, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। और शेख हसीना वाजिद हेलीकॉप्टर में बैठी और निकल ली, क्योंकि अगर वो वहाँ से ना निकलती, जैसा कि वो चाह रही थी कि मैं आखिरी खिताब रिकॉर्ड करा दूँ, और अगर वो रिकॉर्ड कराने के लिए बैठ जाती तो मुमकिन है आवाम के हत्थे चढ़ जाती और फिर उनके साथ भी वही होता जो क़ज़ाफ़ी के साथ आवाम ने किया था। बांग्लादेश की आवाम मुबारकबाद की मुस्तहिक़ है कि एक तवील जदोजहद के बाद, एक तवील अरसे के बाद, और बिलखसूस उनके तलबा मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं जिन्होंने 300 की तादाद तो कन्फर्म सुनने में आ रही है। वैसे तो कहा जा रहा है कि 1000 से ज़्यादा तादाद है जिनको मार दिया गया है, लेकिन 300 अफराद तो ऐसे ज़रूर हैं, उनमें ज़्यादा तादाद तलबा की है जिन्होंने अपनी जानें पेश करके तो ये हकीकी आज़ादी हासिल की है। शेख हसीना वाजिद ने अपने बाप के किए किराए पर पानी फेर दिया है। जिस शेख मुजीब को आज़ादी का सिंबल समझा जाता था, उसके स्टैचूज़ लगे हुए थे, आज उसके स्टैचूज़ वहाँ गिराए जा रहे हैं, और ये सब हसीना वाजिद की नालायकी और उसके तकब्बर, घुमंड और की वजह से ये सारा मंजरनामा सामने आया है। हसीना वाजिद जैसी नालायक औलाद अपने बड़ों के किए किराए पर पानी फेर देती है। जितनी इज़्ज़त बंगाली आवाम में शेख मुजीब ने कमाई थी, वो सारी की सारी उसकी लुटिया डबो दी हसीना वाजिद ने। इस तरह के मनाजर पाकिस्तान में भी नज़र आते हैं। वहाँ भी एक पंजाब की हसीना है, सर्जरी ज़्यादा हसीना है, जिसने अपने बाप की सियासत की लुटिया डबो दी है, और वो भी अपने बाप को उसी तरफ लेके जा रही है जिस तरफ शेख हसीना अपने वालिद की सियासत को और उसके पुराने नाम मुकाम को लेकर चली गई। इस घुमंडी और मुतकब्बर औरत ने, जो कि पंजाब से जिसका ताल्लुक़ है, वो भी वही कुछ कर रही है जो हसीना वाजिद कर रही थी। ये भी कहती है कि कोई हमारी तौहीन नहीं कर सकता, हम हुक्मरान ख़ानदान हैं। यानी ये तकब्बराना जुमले हैं कि हम हुक्मरान ख़ानदान हैं, कोई हमारी तौहीन ना करे, उसके लिए कानून भी बना दिया, सहाफ़ियों के लिए कानून बना दिया कि कोई हमारे ख़िलाफ़ बात ना करे। ये सारी चीज़ें इसको भी उसी जानिब लेके जा रही हैं कि एक दिन आने वाला है कि आवाम बाहर आएंगे। आहिस्ता आहिस्ता प्रेशर कुकर सीटी पे लगा हुआ है, बस फटने के करीब है, किसी वक्त भी फट जाएगा। मैंने अभी आपको कहा कि लाहौरियों को हमेशा ये एजाज़ रहा है, पिछली हुकूमतों में भी देख लीजिए, बल्कि भुट्टो को भी लाहौर पहुँचने तक, भुट्टो जब वहाँ से चले थे रावलपिंडी से, तो जब वो लाहौर पहुँचे थे तो वो लीडर बन चुके थे, और लाहौरिया ने ही लीडर बनाया था भुट्टो को भी। और आज, और हाँ, ये लाहौर ही था जब 30 अक्टूबर का जलसा 2011 में लाहौर मीनार पाकिस्तान में मुनक्कद हुआ था, तो वो भी लाहौर था। आज उस लाहौर को जागने की ज़रूरत है। अगर वो लाहौर नहीं जागता तो फिर पूरा पाकिस्तान जो है वो भी इनके साथ सोया रहेगा। पता नहीं, मुझे समझ नहीं आ रही कि 1 करोड़ का लाहौर और 5 लाख बंदा हिम्मत क्यों नहीं कर रहा। खैर, इस वक्त जो हालात हैं पाकिस्तान के, वो जा तो उसी तरफ रहे हैं। देखिए, बांग्लादेश के अवाम ने अपना हक ले लिया, और यही एक तरीका होता है कि जब आप पर माफिया
مسلط ہو تو اس مافیا کو اپنے پیروں کے نیچے لینے کے لیے آپ کا تعداد میں زیادہ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس بات کا اظہار خورشید شاہ نے رانا مبشر کے ساتھ انٹرویو میں کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ 8 فروری کو ہونے والے الیکشن میں ہمیں نفرت کا ووٹ ملا ہے۔ یعنی یہ خورشید شاہ کا اعتراف ہے، اس نے کہا کہ عمران خان کا بیانیہ بکا ہے اور لوگوں نے ہم سے نفرت کی وجہ سے اس کو ووٹ دیا ہے، یہ خورشید شاہ کا اعتراف ہے۔ اسی طرح پیپلز پارٹی کے اور افراد بھی ان باتوں کو گائے بگائے اس کا اظہار کرتے رہتے ہیں کہ عوام کی نفرت کی وجہ سے ہم لوگ یہ الیکشن اصل میں ہارے ہیں۔ دیکھیے کاکڑ کا وہ جملہ آپ کو یاد ہوگا، جب کاکڑ کو حنیف عباسی وہ ایفیڈرین کیس والے نے جب یہ کہا کہ میں گندم سکینڈل کے حوالے سے میں بات کروں گا کہ یہ کس نے کیا ہے، تو اس نے کہا کہ پھر فارم 47 کا بھی ذہن میں رکھیے کہ میں پھر فارم 47 اوپن کر دوں گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بات تو پتہ تو ان کو ہے نا۔ خیر اب تو بچے کو پتہ ہے کہ فارم 47 کے تحت یہ مافیا آپ پر مسلط ہے، اور اس کو ہٹانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ بنگلہ دیش کی طرح آپ کو سڑکوں پر آنا پڑے گا۔ پٹوار خانے کے بوٹیے جو ہیں، یہ بوٹ چاٹ کر جو آئے ہوئے ہیں، اس کے جو پٹوار خانے کے بوٹیے ہیں جو ایکس پر بیٹھ کے دن رات بکواس فرما رہے ہیں، اب ان کو موقع مل گیا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان کو وہ کہتے ہیں یہ شیخ مجیب ثانی ہے، یہ شیخ مجیب بننا چاہ رہا تھا، تو دیکھ لیں وہاں کیا حال ہوا ہے۔ یہ گدھے اتنا بھی نہیں جانتے کہ وہاں کے حالات میں اور یہاں کے حالات میں فرق کیا ہے۔ وہاں لوگوں کے مطالبات کچھ اور نوعیت کے تھے، وہاں پر وہاں کی ایک سول حکومت عوام پر آمریت کے طور پر مسلط تھی، اور وہ کوٹا سسٹم کا مسئلہ تھا وہاں پہ، جو کہ کوٹا وہ جبراً اپنے پاس یا اپنی پارٹی کے پاس زیادہ رکھتے تھے۔ جس طرح نسور لیگ، یہ ننگی لیگ جس طرح تمام تر معاملات اپنے ہاتھ میں رکھتی ہے اور دوسروں کو نہیں آنے دیتی، جس طرح یہ بلدیاتی نظام، میں نے کل کے ولاگ میں کہا تھا، جس طرح یہ بلدیاتی نظام نہیں آنے دیتی کہ پیسہ ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا، اسی طرح وہاں بھی یہی حالت تھی کہ کوٹا انہوں نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا تھا۔ 70% کوٹا وہ خود لیتے تھے، اور باقی 30% کوٹا جو تھا وہ عام باقی جنتا کو ملتا تھا، عوام کو ملتا تھا۔ تو اس سے بڑی ناانصافی ہوتی تھی، اور پھر انہوں نے انصاف لے لیا۔ تو یہ جو پٹوار خانے کے بوٹیے ہیں، یہ اب یہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح پاکستانی عوام بھی سڑکوں پر آئے اور ان لوگوں کے حلق میں ہاتھ ڈال کے وہ اپنا حق وصول کر لے، اور اس کے بغیر اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو حق مل جائے گا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ میں بڑے دکھ سے اس بات کا اظہار کر رہا ہوں کہ ہومیوپیتھک قیادت جو ہے، یہ آج کے جلسے کے بعد ممکن ہے کوئی تھوڑی بہت چینجز محسوس ہوں، اگر ہوئی تو، لیکن مجھے لگ نہیں رہا۔ یہ ہومیوپیتھک قیادت جو تحریک انصاف کی ہے، اس سے کسی قسم کی کوئی امید مت رکھیے۔ یہ اقتدار کا اپنا جھولا انجوائے کر رہے ہیں۔ یہ جانتے ہیں کہ جس دن عمران خان جیل سے باہر آ گیا تو یہ جتنے اس وقت معتبر بن کے پھر رہے ہیں، یہ سارے کے سارے زیرو ہو جائیں گے۔ پھر صرف ابھی تو جیل میں رہ کے بھی ہر جانب صبح دوپہر شام عمران خان اور عمران خان ہی ہوتی ہے، اور جب عمران خان جیل سے باہر ہوگا تو پھر تو کوئی ان کا نام لینے والا بھی نہیں ہوگا۔ ابھی تو پھر 4 لوگ ان کے بارے میں بات کر لیتے ہیں، تو جب عمران خان باہر آئے گا تو پھر تو ان کا کوئی نام نہیں لے گا۔ اب دیکھیے کتنی تعداد ہے پارلیمنٹ میں پنجاب کی، اور ادھر قومی اسمبلی میں کوئی بول رہا ہے؟ کوئی نہیں بول رہا، صرف اس لیے کہ سب رات کو انجوائے کر رہے ہیں، اپنی نشستوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان میں سے بہت سے ایسے ہیں جو کونسلر نہیں بن سکتے تھے، لیکن ان 8 فروری کی فسطائیت، بربریت اور ظلم کی وجہ سے، جینون لوگوں کے پیپر چھن جانے کی وجہ سے، ان کو الیکشن سے آؤٹ کر دیے جانے کی وجہ سے ان لوگوں کے داؤ لگ گئے۔ اور چونکہ یہ پہلی بار پارلیمنٹ میں آئے ہیں، سو یہ اپنی مراحت اب کھونا نہیں چاہتے۔ ان کو گاڑیاں ملی ہوئی ہیں، گھر ملے ہوئے ہیں، پارلیمنٹ لاجز ملے ہوئے ہیں، اور ان کو تنخواہیں مل رہی ہیں، تو اس لیے یہ چیز کو چھوڑنا نہیں چاہتے۔ لہٰذا قیادت سے کوئی امید مت رکھیے۔ اور دوسرا، وکیلوں کے ہاتھ یہ بات آگے بھی ہے، میں وکیلوں کے خلاف نہیں بات کر رہا، لیکن چونکہ قیادت وکیلوں کے ہاتھ آگے بھی ہے۔ اب حامد خان کو دیکھ لیجئے، آپ کو لگ رہا ہے کہ حامد خان تحریک انصاف کے لیے کچھ کر پائے گا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ گوہر خان سے کوئی امید مت رکھیے، بے شک وہ چیئرمین ہے۔ میں تحریک انصاف کے دوستوں سے میں معذرت خواہ ہوں، میں خود تحریک انصاف کا بندہ ہوں، لیکن مجھے جو دکھائی دے رہا ہے میں تو اس پہ بات کروں گا، کیونکہ کپتان نے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ اپنے حق کے لیے بات کرنا پڑے جیسے بھی تو آپ بات کیجئے۔ تو گوہر خان سے کوئی امید مجھے تو نظر نہیں آتی، اور باقی قیادت سے بھی مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا۔ اب فلک جاوید نے بھی یہ لکھا تھا اور میں نے بھی یہ لکھا کہ ثوابی جلسے کے جو اسٹیج ہے اس کے فلیکس پر نہ تو شاہ محمود قریشی صاحب کی فوٹو ہے اور نہ مراد سعید کی فوٹو ہے۔ تو ہماری اس بات کو اچکتے ہوئے یہ یورپ میں پٹوار خانے کے ایک بوٹیے نے فوراً اس بات کی پلی لی، اور اس نے کہا کہ جی وہ علی امین گنڈا پور تحریک انصاف، گنڈا پور تحریک انصاف جو ہے وہ اب وجود میں آ رہی ہے، اور انہوں نے پرویز الہی کو، شاہ محمود قریشی کو، مراد سعید کو سائڈ پہ کر دیا ہے، اور اب یہی گنڈا پور عمران خان کو بھی سائڈ پر کرے گا۔ کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ، یہ یہاں بیٹھ کے جو لوگ بکواس فرما رہے ہیں ان کو بھی شرم نہیں آتی۔ خیر وہ تو جھوٹ بیچارے روز بیچنے نکلتے ہیں، وہ میں اکثر ایک پوسٹ لگایا کرتا ہوں، ان کو میں جواب صرف ایک ہی بات کا دیتا ہوں کہ تم جس بازار میں جھوٹ بیچنے نکلتے ہو
وہاں عمران خان نے مفت شعور بانٹ دیا ہے. لہٰذا جمع خاطر رکھیے، صرف عمران خان کے باہر آنے تک کی دیر ہے، اور عمران خان تب باہر آئے گا جب عوام باہر آئیں گے. عوام باہر نہیں آئیں گے تو عمران خان جیل سے باہر نہیں آئے گا. یہ تمام تحریک انصاف کے سپورٹران کو، کارکنان کو اور عمران خان سے محبت کرنے والوں کو یہ جان لینا چاہیے. اور ایک نظر ذرا بنگلہ دیش کی طرف دیکھ لیجئے. اگر آپ کو حق لینا ہے تو قربانی سے ڈرنا نہیں پڑے گا. آپ کو قربانی دینی پڑے گی اور آپ کو باہر آنا پڑے گا اور سامنے کھڑا ہونا پڑے گا. اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ.